خوشی بالخصوص شہداء ملت داخلیہ، شہداء ظاہر حسینیہ، بالخصوص علی بن ولی اللہ کی خاطر جو شب و روز قتل کیے جا رہے ہیں، ان کی بلندی درجات کے لیے، بالخصوص امت مسلمہ میں جن کے لیے دعا کرنے والا کوئی نہیں، ان کی بلندی درجات کے لیے شہید ولایت علامہ ناصر باہ صاحب کے لیے ایک مرتبہ سورہ الحمد، تین مرتبہ سورۃ اخلاص اور آخر کر دیا ہے سب سے پہلے اس عنوان کا ہونا اشد ضرورت ہے۔
چار عنوان شاہ نے حضرت بھائی کو دیے کہ مجھے بتائیں کہ میں کس پہ گفتگو کروں. تو جو انہوں نے حکم دیا ہے وہ عنوان ہے عزت انسان اور مقام ایمان. اگر آپ کو پسند نہیں ہے تو چینج کر دوں. عزت انسان اور مقام ایمان. یعنی ہم نے 10 دن مجلس امام حسین علیہ السلام کو سلام کا سہارا دے کے ہر انسان کو یہ بتانا ہے کہ اس کی عزت کیا ہے. انسان کو بتانا ہے کہ اس کی اہمیت کیا ہے. انسان کو بتانا ہے کہ اس کا مقام کیا ہے. انسان کو بتانا ہے کہ اللہ نے اسے کن کن فضیلتوں سے نوازا ہے. کیونکہ جب تک انسان کو یہ پتا نہیں چلے گا کہ میری عزت کیا ہے پھر اسے نہیں پتا چلے گا کہ امام کی عزت کیا ہے. انسان کو پتا چلے کہ انسان کا مقام کیا. کیونکہ اس زمانے کے اندر انسان اپنا مقام بھول چکا ہے. میں بار کتاب نہیں چاہتا تئی چاہتا ہوں. اگر انسان کو اپنے مقام کا پتا ہوتا تو ہر ایرے وغیرہ کو اپنا امام نہ کہتا. کوئی اور پروگرام ہوتا تو کسی اور ٹاپک پہ بات ہوتی. یہ ٹاپک اس لیے بھی ضروری ہے کہ چونکہ یہ محرم کی مجلس ہے اور محرم کا تعلق مسلک سے نہیں. مجھے آپ کے مزاج کا نہیں پتا کہ آپ کیسے سنتے ہیں. اسی لیے بھی بات ہے مجھے نہیں پتا آپ کیا سنتے ہیں کیسے سنتے ہیں. اگر آپ ایسے سنتے ہیں تو میں حوصلہ رکھوں گا. اگر آپ اسے بہتر سنتے ہیں تو پھر آپ کو بھی حوصلہ کرنا پڑے گا. یہ محرم کا تعلق یاد رکھنا مسئلہ سے نہیں. اچھا محرم کا تعلق ان ایام کا لیں گے تو دن گزر پڑے. ان کا تعلق فرقے سے نہیں. ان دنوں کا تعلق مسئلہ سے نہیں جماعت سے نہیں فرقے سے نہیں. ان دنوں کا تعلق ہے انسانیت کے ساتھ.
مولا آپ کی زندگی کرے جی ذاکر والی نہیں بالکل صاحب صحیح ہے ٹھیک ہے سلام کرے محمد والے
نے اپنے رشتے کو ظاہر کیا، یعنی اس کا خون کا رشتہ تھا تو اس نے اسے دین سے بھی چھوڑا.
حضرت آدم سے ہو گیا ڈر کے ہونا، ڈر کے ہونا کیا ایک ہے ظاہر ایک ہے باطن، مولوی صاحب بتاتا ہے حقیقت نہیں بتا، ڈر کے ہونا کیا عرش پہ چند نام لکھے تھے بات کر رہا ہوں
آدم حضرت سے آدم اگر میں بھی بولتی نہ آگے میں نے نومی کا آگے لگا کہ نہیں کہ باتی نہ آگے میں نے اس کا بات ہوا کر دیا میں نے کہا بتا کے ایسے باقی تھے اس نے کہا تم نے قرآن پاک نہیں پڑھا قرآن میں حضرت ایک آدم کی دعائیں ربنا ظلمنا انفسنا ربنا آتنا ربنا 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 جو رب رب کرے وہی تو ابھی ہوتا ہے اب بات تو میں نے اس کی سن لی اور جو مولا نے مجھے جواب ادا کیا وہ آپ کو ساری زندگی نہیں بھولے گا میں نے کہا یار ہے ہم دونوں مولوی تم نے مجھے چھیڑنے کے لیے بات کی اگر تجھے یہ معلوم ہوتا ہے کہ حضرت آدم وہابی تھے تو جب تک وہابی رہے اللہ نے توبہ قبول نہیں کی کے ساتھ جڑ گئے
کیسے چھڑوایا امت اللہ لعنت کرے جدید بیماری ہے کہ اس کے آج لعنت کرو اس پہ لعنت کرے اپنے کمرے سے باہر نکلے کائنات میں عجیب بند ہو رہے
آستہ ماں زہرا کی ٹوٹی پسلی ہوگا اکیلے نہ جاؤ مجھے ساتھ لے کے گا جتنے سیدھا بیٹھے ہو معلوم کر لینا جتنے سنی ہو آئے کہنا تمہارا آئے کہنا اللہ تعالی میں شمار ہوگا حسین ابن علی فرماتے ہیں تمہیں واسطہ بہت بڑا دیا میں تجھے لے جاتا ہوں پر کام ضرور کرتا تو رہنا باہر میں جاؤں گا اندر السلام عليكم ورحمة الله.